يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، لا تتخذوا الكافرین اولیاء، نہ بناؤ کافروں کو اولیاء دوست، من دون المؤمنین، مومنوں کے سوا. پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے اسی طرح سے بیان فرمایا تھا، اس چیز کو دوبارہ پھر سے دہرایا تاکید کے لیے کہ کافروں کو مومنوں کے سوا دوست نہ بناؤ، بلکہ پہلے یہ فرمایا تھا کہ منافقوں کی صفت بیان کی تھی کہ منافق کیا کرتے ہیں، کہ وہ ایمان والوں کو چھوڑ کر کافروں کو دوست بناتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ منافقوں کی صفتیں بیان کرنے کے بعد اہل ایمان کو مخاطب ہوتا ہے کہ جو واقعی سچے ایمان والے ہیں، کہ تم یہ کام نہ کرنا کہ کافروں کو، مومنوں کو چھوڑ کر کافروں سے دوستیاں نہ لگانا. اور دوستیوں کا معنی ہم نے بیان کیا تھا کہ کسی بھی انداز سے دوستی کیوں نہ ہو، کیا دلی محبتیں ہوں ان کی طرف، یعنی انہیں کے لیے ہر طرح کے رجحان ہو، انہیں کی طرف ہر طرح کی، انہیں کے لیے جو ہے وہ، یعنی کہ ان کی مدد ہو، ان کی نصرت ہو، اور خصوصاً مسلمانوں کے خلاف ان کو سپورٹ کرنا ہو، ان کو اونچا کرنا ہو، ان کو اپنا آئیڈیل، ان کو اپنا یہ چیز سمجھنا ہو، یہ ساری ان کے ساتھ دوستیاں ہیں. تو مومنوں کو چھوڑ کر کافروں سے دوستیاں لگاؤ، یعنی کہ اصل مومن مسلمان کی دوستی مومن سے ہونی چاہیے. اور اس طرح کی صرف آیتیں نہیں بلکہ اللہ نے پوری صورتیں نازل کی ہیں، جس طرح کہ صورت مجادلہ، صورت ممتحنہ ہے. صورت ممتحنہ خاص طور پر اسی موضوع پر نازل ہوئی کہ جس میں اللہ نے باقاعدہ اسی دوستی اور دشمنی کے موضوع کو بیان کیا ہے. اور یہ دوستی اور دشمنی کا موضوع اسلام کے اہم ترین عقائد میں سے ہے، عقیدہ کی بنیادوں میں سے ہے، کلمے کے، یعنی کوئی کلمے کے شکوں میں سے، کہ جس اللہ تعالیٰ کے ساتھ اسی قدر، اسی وقت ایمان سچا ہوگا جب تک اللہ تعالیٰ، اللہ سے دوستی، اللہ والوں سے دوستی ہوگی، ایمان والوں سے، توحید پرستوں سے دوستی ہوگی. اور جس قدر کسی کی اس سے ہٹ کر مشرکوں سے، ان سے دوستیاں ہیں، کافروں سے دوستیاں ہیں، اور شرک کرنے والوں کے لیے اس کے دل میں نرم گوشے ہیں، اسی قدر یا تو ایمان کمزور ہے یا ایمان سرے سے نہیں ہے. تو اس لیے یہ ایمان کے اہم ترین بنیادوں میں سے ہے، اللہ کی خاطر دوستی اور اس کی خاطر دشمنی. تو اللہ ماتا ہے کہ مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو بھی دوست مت بناؤ. اتریدون ان تجعلوا للہ علیکم سلطان مبینا، کیا تم چاہتے ہو کہ تم اللہ کے لیے اپنے اوپر کھلی حجت بنا لو. کھلی حجت بنانے کا معنی کہ جب تم کسی کافر سے دوستی رکھو گے تو اللہ تعالیٰ کے ہاں تم انہی کافروں میں شمار ہوگے، انہیں کافروں کے ساتھ تمہارا شمار ہوگا. اور اگر یہ کام کرو گے تو اللہ تعالیٰ کے ہاں حجت قائم ہو جائے گی، کس بات کی؟ تمہیں عذاب دینے کی، تمہاری پکڑ کرنے کی. اور جس میں اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے بغیر کسی دلیل حجت کے لوگوں کی پکڑ، ان کو سزا نہیں دیتا. اللہ تعالیٰ لوگوں کو بغیر حجت دلیل کے سزا نہیں دیتا، جب تک لوگ خود نہ کوئی ایسا کام کریں، اپنے عمل سے کوئی ایسی چیز نہ ثابت کریں کہ واقعی ہی وہ منافقت، کفر یا بے ایمانی پر چل رہے ہیں، اس وقت تک اللہ تعالیٰ بھی ان کو سزا نہیں دیتا. اس لیے اللہ تعالیٰ ہے اتریدون انتہا، کیا تم چاہتے ہو، ان تجعلوا للہ علیکم سلطان مبینا، کیا اللہ تعالیٰ کے لیے تم کھلی حجت بنا لو اپنے اوپر. اور اپنے اوپر حجت بنانے کا معنی کہ اللہ تعالیٰ تمہاری پکڑ کرے تمہارے اس کفر سے دوستیوں کی وجہ سے، کیونکہ کافر سے دوستی اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن يتولهم منکم فانه منهم، جو ان سے دوستی رکھتا ہے یہود و نصارہ سے وہ انہیں میں سے ہے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی قوم سے دوستی رکھتا ہے اس کا تعلق انہی کے ساتھ ہے. اور اسی چیز کو سورۃ آل عمران میں پہلے ہم پڑھے ہیں، مات اللہ تعالیٰ لا يتخذ المؤمن الكافر الكافر اولیاء من دون المؤمنین، کہ مومن کو لائق نہیں، جائز نہیں کہ وہ مومنوں کو چھوڑ کر کافروں سے دوستیاں لگائے. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء، وہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ جو یہ کام کرتا ہے پھر اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا کوئی، اللہ کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں، یعنی اللہ تعالیٰ اس سے بری ہے، اللہ تعالیٰ کی مدد نصرت بھی اس سے اٹھ جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ اس سے بری ہو جاتا ہے جو اللہ کو چھوڑ کر، مومنوں کو چھوڑ کر کافروں سے دوستیاں لگاتا ہے. اور جس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ صرف نہ کہ کوئی عام گناہ ہے بلکہ کفر ہے، بلکہ کفر ہے، کافروں سے دوستیاں لگانا کھلا کفر ہے، جس سے آدمی مرتد ہو جاتا ہے. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، اس کے بعد اللہ تعالیٰ منافقوں کا آخرت میں انجام بیان کرتا ہے کہ منافقوں کا آخرت میں انجام کیا ہے. بتا ان المنافقین، بے شک منافق، فی الدرک الاسفل، درک کیا ہوتا ہے؟ نچلے کے جو
جو سٹیجز ہوتے ہیں، نچلے کے جو درجات ہوتے ہیں، اوپر کے یعنی اوپر جانے کو درجات کہتے ہیں اور نیچے جانے کو درکات کہتے ہیں، تو جس طرح جنت کے درجات ہیں اسی طرح جہنم کے درکات ہیں، کہ جتنا نیچے جائے گا، جتنا جنت میں اوپر جائے گا، اتنا ہی اوپر جانے میں ان کے لیے زیادہ نعمتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہیں اور زیادہ انعامات ہیں، ایسے ہی جہنم میں جس قدر کو نیچے ہوگا اسی قدر اس کے لیے سخت عذاب اور شدت کا عذاب ہوگا۔ تو بے شک منافق فی الدرک الاسفلی، درک کے معنی ان کے نچلے کے اسفل، جو نچلے کے سب سے درجے ہیں، من النار، اس ان میں ہوں گے، آ کے ان درجوں میں ہوں گے۔ تو ان درجوں میں کیسے ہوں گے اس کے بارے میں بعض یعنی کہ صحابہ تابعین سے اس طرح کی روایتیں ملتی ہیں، جس طرح کہ ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ درک الاسفل کیا ہے، کہ جہنم کے نیچے جو ہیں وہ زندانے ہیں، کہ جن زندانوں میں جو ہے ان منافقوں کو بند کر کے، جہنم کے آگ چاروں طرف ہوگی، اوپر نیچے چاروں طرف سے، ان میں ان کو بند کیا ہوگا۔ اور اس طرح حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں توابیت من حدید مبہمت علیہم، کہ لوہے کے صندوق ہیں، لوہے کے باکس ہیں جہنم کے نیچے، کہ جن کے نیچے، جن کے اندر ان کو بند کر کے جو ہے ایسا بند کیا جائے گا کہ اس کا کھلنے کی کوئی جگہ بھی نہیں ہوگی، یعنی کہ کھلنے کی جگہ بھی نہیں کہ کہاں سے کھلتا ہے، اس انداز سے بند کیا ہوا۔ اور یہ بھی ایک عذاب کی شدت کی شکل، کہ آدمی کسی ایسی جگہ پر ہو جہاں پر اس کو کوئی رستہ ملنے کا ہو، کوئی چانس ہو کہ یہ دروازہ ہے کبھی کھل سکتا ہے، اس کو امید ہو اس دروازے کے کھلنے کی، پھر بھی اس کے ساتھ اس کے ایک عذاب کے اندر کسی حد تک ایک یعنی نرمی ہے، اس کو کچھ امید ہے۔ اور ایسی جگہ جہاں پر کوئی دروازہ ہی نہ ہو، جس جگہ کا دروازہ ہی نہ ہو، اور وہ بھی وہ لوہے کے اس طرح کے صندوق، اس طرح کے بکس ماتے ہیں کہ جس کے اندر کوئی کھلنے کی جگہ ہی نہ ہو، تو ایسے بکسوں کے اندر ان کو بند کر کے جہنم کے اندر نیچے ڈالا جائے گا جہاں پر چاروں طرف آگ ہوگی۔ اور اسی چیز کو اللہ تعالیٰ سورۃ حمزہ میں بیان فرمایا ہے کہ فی عمد ممددہ، کہ لمبے لمبے ستونوں کے اندر ان کو بند کیا ہوگا، علیہم نار مؤصدہ، ان پر آگ بند کی ہوگی، کس میں، فی عمد ممددہ، لمبے ستونوں کے اندر۔ تو یہ ہے وہ کافروں کے، ان منافقوں کے زندانے جہنم کے اندر، کہ جو جس میں ان کو ڈال کر چاروں طرف سے ان کو آگ بھی، اور بلکہ بعض سلف صالحین کا کہنا ہے کہ صرف زندانے ہی نہیں، ان کو ان کے اندر اس انداز سے ٹھونسا ہوگا کہ جس طرح کیل جو ہے کسی لکڑی کے اندر ٹھونسا جاتا ہے، جس طرح کیل ٹھونسا جاتا ہے لکڑی کے اندر، اور اس کیل جب ٹھونسا جاتا ہے تو کیل کا لکڑی کے اندر جو حصہ ہوتا ہے اس کی کوئی یعنی کہ معمولی بھی ذرہ یعنی کہ کسی لحاظ سے بھی اس کے لیے گنجائش نہیں ہوتی۔ ایسے ہی منافق ان زندانوں کے اندر، ان بکسوں کے اندر، ان ستونوں کے اندر ٹھونسے ہوں گے، کہ جہاں سے ان کو ان کی کوئی نہ چیخو بکار سننے والا اور نہ ان کی کوئی ہوا دیکھنے والا، یہ ان کی کیفیت ہوگی۔ اور یہ عذاب کی حقیقت میں شدت، تو اللہ تعالیٰ کا ان کو بیان کرنا کہ منافق جو ہیں ان کا یہ انجام ہے۔ اور اسے معلوم ہوا کہ منافقوں کا انجام قیامت کے دن سب سے بدتر ہے، عام کافروں سے بدتر ہے، اور اس لیے کیونکہ ان کے دو جرم ہیں، ایک کفر کا جرم اور دوسرا دھوکہ بازی کا جرم، کہ کفر بھی کیا اور دھوکے بازی کے ساتھ، جو کھلا کافر ہے، جو کہ کھلے طور پر کفر کر رہا ہے، کم از کم کفر تو کر رہا ہے لیکن کھلا کر رہا ہے، لیکن یہ وہ کافر ہیں منافق کہ جو کفر بھی کر رہے ہیں اور کفر کے ساتھ ساتھ دھوکہ بھی دے رہے ہیں۔ اس لیے اس منافقت سے ہمیشہ اللہ کے نیک بندے ڈرتے رہیں، جس طرح بعض سلف صالحین کا کہنا ہے کہ منافقت ایسی چیز ہے کہ جس سے ڈرتا وہی ہے جس کے دل میں سچا ایمان ہو، اور اس سے پورا امن وہی رہتا ہے، جس کو خطرہ خوف نہیں ہوتا وہی ہوتا ہے جو منافق ہو، بے ایمان ہو، کہ جس کے دل میں اللہ کا ڈر خوف ہے اس کو ہمیشہ اس بات کا خطرہ ڈر رہتا ہے کہ کہیں ان منافقوں اس میں نہ ہو جاؤں۔ اس لیے ہم دیکھتے ہیں صحابہ اکرام کو سب سے زیادہ اس چیز کا ڈر تھا۔ ایک تابعی فرماتے ہیں کہ میں 30 سے زیادہ صحابہ کو اپنی زندگی میں پایا، سبھی کو اپنے اوپر منافقت کا ڈر تھا، سبھی صحابہ کو، 30 سے زیادہ صحابہ کو انہوں نے اپنی زندگی میں دیکھا پایا، کہتے سبھی کو اپنے اوپر ڈر تھا کہ کہیں ہم منافقوں میں سے نہ ہوں۔ عمر فاروق جیسے جلیل القدر صحابی پوچھتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدان حذیفہ بن یمان سے پوچھتے ہیں کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پاس عمر کا بھی نام تو نہیں لیا منافقوں میں سے، کیونکہ حضرت حذیفہ کو آپ نے نام منافقوں کے نام بتائے تھے، تو حضرت عمر ان سے پوچھتے ہیں کہ کہیں میرا بھی نام تو منافقوں کے اندر نہیں ہے۔ کیا معنی اس کا، کس بات کی دلیل ہے کہ منافقت کتنی خفیہ چیز ہے، کہ جس کو انسان بعض اوقات پہچان بھی نہیں پاتا، لیکن اس کی دلیلیں، اس کی نشانی اللہ نے ذکر کی ہیں، جو ہم جو پڑھتے چلے آ رہے ہیں، کافروں کے دل، کافروں کے حوالے سے نرم گوشے ہوں، ان سے دوستیاں ہوں، ان سے محبتیں ہوں، ان کی چیزیں اچھی لگتی ہوں،
ان کے کلچر، ان کے ان کو آئیڈیل سمجھا جاتا ہو، یہ ساری منافقت کی نشانیاں ہیں. نیکی اطاعت کرنے پر دل نہ لگتا ہو، نمازوں کے حوالے سے آدمی کو اٹھنا مشکل لگتا ہو، اور کھڑا بھی ہوتا ہے، پڑھتا بھی ہے تو صرف بے دلی کے ساتھ، اور اس میں کوئی رغبت نہیں، کوئی اللہ تعالیٰ کی محبت نہیں، اس طرح کی چیزیں نہیں ہیں، یہ ساری منافقت کی دلیلیں ہیں. اس طرح بات چیت میں جھوٹ بولنا، دھوکہ یعنی کہ وعدہ خلافی کرنا، بددیانتی کرنا، اس طرح کی یہ ساری چیزیں، یہ ساری نشانیاں ہیں منافقت کی. اسی طرح اللہ تعالیٰ کے دین کے غلبے کے لیے کوئی تمنا کوشش نہ ہونا، بلکہ اس سے پیچھے ہٹنا، بھاگنا. تو کہنے کا مقصد، یہ ساری منافقت کے اللہ نے علامتیں بیان کی ہیں قرآن کریم میں جگہ جگہ پر، پوری پوری صورتیں ہیں، پورے پورے پارے ہیں اس موضوع پر. سورۃ توبہ کو اٹھا کر دیکھیں، اس میں اللہ نے جگہ جگہ پر منافقوں کے ذکر کیا ہے، منافقوں کی صفتیں بیان کی ہیں. اس طرح منافقوں کے بارے میں الگ سے پوری صورت ان پر نازل ہوگی، ان کے اس نام سے سورۃ المنافقین. تو یہ ساری چیزیں کیوں ہیں؟ تاکہ ان کی پہچان ہو. بلکہ سورہ بقرہ کے شروع میں ہی جب اللہ نے تینوں گروہوں کا ذکر کیا، ایمان والوں کا، کافروں کا اور منافقوں کا، تو وہاں پر ایمان والوں کے بارے میں 4 آیتیں، کافروں کے بارے میں 2 آیتیں، اور منافقوں کے بارے میں 13 آیتیں نازل کی. منافقوں کے بارے میں 13 آیتیں نازل کی، بڑی تفصیل کے ساتھ ان کی مثالیں دے دے کر ان کے واضح کیا کہ منافقت کیا ہوتی ہے، ان کی کیا کیا خصلتیں ہیں، سبھی کچھ اس لیے کہ تاکہ لوگ اس مرض سے بچ سکیں، اپنے آپ کو اس سے بچا سکیں. تو اس لیے اس سے بچنے کا طریقہ یہی ہے کہ آدمی اللہ کے دین پر خالص مخلص ہو کر چلے، جسے آگے اللہ اس کا بیان آ رہا ہے. تو ماتا اللہ تعالیٰ کہ ان منافقین فی الدرک الاسفل من النار، کہ بے شک منافق جہنم کے سب سے نیچے درجوں میں ہوں گے. ولن تجد لهم نصیرا، اور تم نہ پاؤ گے ان کے لیے کوئی مددگار، نہ اللہ کی طرف سے ان کی مدد ہوگی، اور اللہ کی طرف سے مدد نہیں کہ تو قیامت کے دن اپنے طور پر کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے. قیامت کے دن اللہ اگر کوئی کسی کی مدد کرے گا تو اللہ کے اذن کے ساتھ، اللہ کی اجازت کے ساتھ، جو ایک ہی مدد ہے، اور وہ ہے شفاعت. شفاعت کی شکل میں اللہ قیامت کے دن ایک ہی وہ مدد ہے جو کسی کی کر سکے گا کوئی آدمی، اور وہ بھی محض اللہ کی اجازت کے ساتھ، اس کے اختیار کے ساتھ ہے کہ اللہ جس کو اجازت دے، جس کے لیے اجازت دے. تو اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی مدد نہیں تو پھر اس کی کون مدد کرنے والا ہوگا؟ تو جس میں اس بات کا بیان ہے کہ منافق اگرچہ دنیا میں اپنے مددگار پاتے ہیں، ان کو سہارے مل جاتے ہیں، بعض اوقات مسلمانوں میں سے بھی کوئی دھوکہ کھا کر ان کا ساتھ دیتے ہیں، ان کو سپورٹ کرتے ہیں، لیکن قیامت کے دن ان کا کوئی ساتھ دینے والا نہ ہوگا. الا الذین تابوا واصلحوا واعتصموا باللہ واخلصوا دینہم للہ. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے منافقت سے بچنے کا طریقہ بتایا کہ منافقت سے بچنے کا طریقہ کیا ہے. الا الذین تابوا، سوائے وہ لوگ جس سے توبہ تائب ہوئے، باقی اپنی منافقت کو چھوڑا اور اس سے اللہ سے معافی مانگی، سچے دل سے اپنی اس چیز پر یعنی کہ اللہ کی طرف لوٹے، ندامت ہوئی اپنے کیے پر، شرمندگی ہوئی، آئندہ سے اس کو نہ کرنے کا، اس منافقت کی طرف نہ لوٹنے کا پکا عزم ارادہ کیا، اس کے ساتھ ساتھ کیا کیا وَأَصْلَحُوا، توبہ کرنے کے ساتھ اصلاح کی. کیونکہ منافق کا کام کیا ہے؟ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ. اللہ ماتا ہے کہ خبردار، یہ منافق ہی فساد کرنے والے ہیں، یہی اصل فسادی لوگ ہیں. اگرچہ وہ کہتے کیا کہ ہیں، کیا ہیں، انما نحن مصلحون، کہ ہم تو بڑی اصلاح کرنے والے ہیں. اللہ ماتے الا انہم هم المفسدون، خبردار یہی ہیں فساد کرنے والے. تو اس لیے جب منافقوں کا کام فساد تھا، اور فساد ان کا کیا ہے، ان کے فساد سب سے پہلے لوگوں کے درمیان شک و شبہات پیدا کرنا، ان کو اللہ کے سچے دین سے پھیرنا. اور یہ منافقت بھائیوں کسی بھی شکل میں کیوں نہ ہو، ضروری نہیں کہ منافقت وہ عبداللہ ابن ابی کے جیسی، منافقت کی بہت سی شکلیں صورتیں ہیں. بعض اوقات منافقت ہوتی ہے دین کی کھلی دشمنی پر، سازش کرنے پر، جس طرح کہ عبداللہ ابن ابی اس کی جماعت کرتی رہی تھی. بعض اوقات یہی منافقت ہوتی ہے لوگوں کو قرآن و سنت سے پھیرنے کے لیے، پھیرنے کے لیے، چاہے وہ اوروں کے ان کے قول، ان کی باتیں لالا کر سنا کر لوگوں کو، ایسی کتابیں لوگوں کے ہاتھوں میں تھما کر کے جس سے لوگ قرآن و سنت کو چھوڑ کر اس طرح کی قصے کہانیوں، اس طرح کی کتابوں میں اندر جا پڑے. یہ منافقت کی بدترین بلکہ شکلیں ہیں. اگر کچھ آدمی ویسے لوگوں کو نماز سے ہٹاتا ہے، ان کے اندر کوئی بے حیائی بدکاری پھیلاتا ہے، تو یہ بھی گناہ ہے، شک نہیں، کوئی شک نہیں، یہ بھی منافقت کی شکلیں ہیں. لیکن ایک آدمی ان کے عقیدوں کو خراب کر رہا ہے، ان کو قرآن و سنت سے ہٹا رہا ہے، اللہ سے ان کو ہٹا کر بندوں کے ساتھ ان کو اٹیچ کر رہا ہے، کوئی شک نہیں کہ یہ دین کی سب سے بڑھ کر دشمنی ہے. تو بات کر رہے تھے کہ منافقت کی جو بھی شکلیں ہیں، تو اب منافق کا کام یہ ہے، ان کا دین برباد کرنا، ان کو قرآن و سنت سے ہٹانا، ان کے عقیدوں کو خراب کرنا، ان کے منہج کو برباد کرنا، ان کے اندر بدکاری، بے حیائی پیدا کرنا، اسلام کے بارے میں، اللہ اس کے رسول کے بارے میں ان کو شک و شبہات کا شکار کرنا،
اللہ اس کے رسول کے وعدوں کے بارے میں ان کو شک و شبہات میں ڈالنا کہ یہ وعدے سچے ہیں یا پتہ جھوٹے ہیں کہ ہوں گے نہیں ہوں گے, تو یہ منافق کا کام ہے جو اصل بگاڑ ہے. اور اصل بگاڑ کی بنیاد پر پھر آگے دنگے فساد بھی شروع ہوتے ہیں. تو ماتا اللہ تعالیٰ کہ وَأَصْلَحُوا, انہوں نے جو فساد پیدا کیا تھا اب اس فساد کی جگہ پر اصلاح کریں. اور اس لیے ہم دیکھتے ہیں امت مسلمہ میں سے ایسے لوگ جو واقعی ہی کسی وقت گمراہی پر تھے, چاہے وہ عقیدے کی گمراہی تھی یا کسی اور چیز کی گمراہی تھی, جب وہ توبہ تائب ہوئے ہیں تو انہوں نے اعلان کیا. پھر جس طرح کہ ابو الحسن الاشعری, ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ پہلے معتزلی تھے, یعنی گمراہ کن عقیدہ تھا اللہ تعالیٰ کی صفات کے بارے میں, اللہ کے ناموں کے بارے میں اس طرح کے گمراہ کن ان کے عقیدے تھے. تو جب انہوں نے قرآن و سنت کو پڑھا, ان کو اپنی ان عقیدوں کی حقیقت واضح ہوئی کہ یہ گمراہ کن ہیں, تو انہوں نے بھری مجلس میں سبھی اپنے لوگوں کو سامنے جمع کر کے ممبر پر کھڑے ہو کر اپنے ان سابقہ گمراہ کن عقیدوں سے توبہ تائب ہونے کا اعلان کیا کہ غلط چیزیں تھیں جیسے میں توبہ تائب ہوتا ہوں, ان کو چھوڑتا ہوں اور اب میں قرآن و سنت کا منہج اختیار کرتا ہوں. تو کہنے کا مقصد کہ اصلاح کرنے کے لیے ضروری ہے کہ خصوصاً ایسا شخص جو بتی قسم کا آدمی ہو, کہ جس کے پیچھے لوگ چلتے رہے ہوں یا لوگوں نے اس کی اتباع کی ہو یا کرتے ہوں, اس کے لیے اس کی اصلاح کا طریقہ یہ ہے کہ جہاں جہاں جو جو اس نے بدعات پھیلائی ہیں, جن جن لوگوں کو اس نے گمراہ کیا ہے, ان کی اصلاح کریں. اور جو بتی آدمی کے حوالے سے حدیث میں آتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نے بتی آدمی کے لیے توبہ دروازہ بند کر رکھا ہے, اس کی وجہ یہی ہے. بعض علماء کا کیا کہنا ہے کہ بتی آدمی اگر مر جاتا ہے, اس کی وجہ سے جو اگرچہ وہ خود توبہ تائب ہو گیا مرنے سے پہلے, خود اس نے اللہ سے توبہ کر لی بدعات سے, لیکن اس کی وجہ سے جو ہزاروں لوگ بلکہ لاکھوں اور کروڑوں لوگ جو ہے گمراہ ہو چکے ہوں, اب ان کا کون ذمہ دار ہے؟ اس لیے جو حدیث میں آتا ہے کہ اس کے لیے توبہ نہیں ہے. اور صحیح تو اہل سنت کا عقیدہ یہ ہے کہ اس کی بھی توبہ ہو جاتی ہے, لیکن شرط اللہ نے یہ رکھی ہے وَأَصْلَحُوا, کہ جو انہوں نے بگاڑ پیدا کیا ہے, جو انہوں نے خرابی پیدا کی ہے دین میں, عقیدے میں, اس طرح کی چیزوں میں, اس کی اصلاح کریں. وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ, اور تیسری شرط کیا رکھی؟ کہ منافقوں کی توبہ اس وقت ہے, منافق اس وقت جو ہیں وہ سچے مومن بنیں گے جب ان کا اللہ کے ساتھ مضبوطی سے تعلق قائم ہوگا. اس یہ شرط کیوں رکھی؟ حالانکہ ہم کافروں کے حوالے سے یہ شرط نہیں پڑھتے, حتیٰ کہ سورہ بقرہ میں دوسرے پارے میں ہم نے کافروں کا ذکر پڑھا ہے. تو اللہ فرماتا ہے کہ وہ لوگ جو توبہ کرتے ہیں اور اصلاح کرتے ہیں, تو وہاں پر یہ وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ کا لفظ نہیں پڑتا ہے, یہ شرط نہیں رکھی اللہ نے. یہ شرط کیوں ہے؟ کیونکہ کافر اللہ کو چھوڑ کر کافروں سے دوستیاں لگاتا ہے, منافق اللہ کو چھوڑ کر کافروں سے دوستیاں لگاتا ہے, ان سے اپنے تعلق جوڑتا ہے, ان کو اپنا سہارا بناتا ہے. تو اللہ فرماتا ہے کہ شرط ہے منافق کی توبہ کے لیے, منافق کے سچے مومن بننے کے لیے, کہ وہ اپنے باقی سہارے چھوڑ کر اللہ کی طرف لوٹے, اللہ کو اپنا سہارا بنائے, اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کرے, اللہ کو مضبوطی سے تھامے. وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ, کہ اللہ تعالیٰ کے دین کو, اللہ کی کتاب کو, اللہ کے نبی کی سنت کو, اس شریعت کو مضبوطی سے تھامے. یہ شرط ہے اس کے ایمان کی, اس کے سچے مومن ہونے کی. وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ, اور یہ ہے کہ وہ اللہ کے دین کے ساتھ مضبوطی سے چلیں, اللہ کے دین کو مضبوطی سے تھامیں. وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ, چوتھی شرط کیا رکھی؟ کہ وہ اخلصوا دینہم للہ, اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کریں. کیونکہ منافق کا دین کس کے لیے تھا؟ لوگوں کو دکھانے کے لیے, ریاکاری کے لیے. نماز بھی پڑھتا ہے تو لوگوں کو دکھانے کے لیے, صدقہ بھی دیتا ہے تو لوگوں کو دکھانے کے لیے, اور دنیا کے اغراض و مقصد ہے اس کے. تو اپنے ان سارے اغراض و مقاصد کو چھوڑ کر, ریاکاری و دکھلاووں کو چھوڑ کر اپنے آپ کو اللہ کے لیے خالص کر لے. تو یہ چار شرطیں ہیں منافقت کے, منافق کے ایمان لانے کی, منافق کے مومن ہونے کی, مسلمان بننے کی. بعض علماء نے تو کہا ہے کہ منافق کی توبہ نہیں ہے, لیکن حقیقت میں علماء کا جو صحیح موقف ہے اہل سنت کے, کہ جو بھی شخص ہو اگر سچے دل سے توبہ تائب ہوتا ہے, کیسا بھی کیوں نہ ہو, اللہ اس کی توبہ قبول کرتا ہے, چاہے وہ منافق بھی کیوں نہ تھا. اگر کافر جو ہے اس کی توبہ ہوتی ہے, تو منافق اگرچہ دیکھنے میں کافر سے کہیں بدتر ہے, تو اس کی توبہ ہوتی ہے. لیکن اس کی توبہ کے لیے اللہ نے چار شرطیں رکھی جو کسی اور کے لیے شرطیں نہیں ہیں. اوروں کے لیے بعض کا شرطیں ہیں, ایک شرط ہے, دو شرطیں ہیں, تین, لیکن یہ چار شرطیں ایک ساتھ کسی اور کے ساتھ آپ کو نہیں ملے گی. کیا ہے؟ کہ پہلی بات, اللہ کی طرف لوٹے واقعی ہی, سچے دل سے توبہ تائب ہو, اور جو بگاڑ پیدا کیا اس کی اصلاح کرے, اور باقی سہارے چھوڑ کر کافروں کے دوستیاں, اس طرح کی چیزیں چھوڑ کر اللہ کے ساتھ دوستی لگائے, اللہ کے ساتھ اپنا تعلق جوڑے, اللہ کے دین کو مضبوطی سے پکڑے. اور اعتصام کا لفظ جو ہے اس ہمیں معنی دیتا ہے کہ صرف یہ نہیں کہ ڈاواڈول انداز سے یا بالکل ڈھیلے ڈالے انداز سے دین کی طرف آئے, بلکہ دین کی طرف مضبوطی سے اس پر تھام چلے, قرآن و سنت کو مضبوطی سے تھامے.
وأخلصوا دينهم لله، اور اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کر لیں، اس میں ریاکاری دکھلاوا کو دنیا کا غرض مقصد باقی نہ رہے، تو جو اس انداز سے اللہ کی طرف لوٹتے ہیں، اس انداز سے اپنے آپ کو صحیح کرتے ہیں، فَأُولَئِكَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ، اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ وہ مومن بن گئے، اللہ نے یہ فرمایا کہ مومنوں کے ساتھ ہو گئے، جس میں دو معنی ملے، ایک تو یہ ملا کہ جو اس طرح کا کام کرتا ہے کوئی بھی کیوں نہ ہو وہ مومن بن جاتا ہے، وہ مومنوں کے ساتھ ہو جاتا ہے، اللہ کی طرف سے خوشخبری ہر انسان کے لیے کہ کوئی بھی انسان تھا، چاہے وہ کافر تھا، چاہے وہ منافق تھا، چاہے وہ بدکار بے حیا تھا، کچھ بھی تھا، جو اس انداز سے اللہ کے دین کی طرف لوٹتا ہے وہ مومنوں کے ساتھ ہو جاتا ہے، وہ مومن بن جاتا ہے. اور دوسرا ان منافقوں کے حوالے سے بھی خصوصاً، یعنی اللہ تعالیٰ کہہ سکتا تھا، یعنی قرآن میں ایسے کے الفاظ آ سکتے تھے کہ وہ، یعنی کہ وہ ایسا کرنے والے مومن بن گئے، اللہ نے یہ فرمایا کہ وہ مومنوں کے ساتھ ہو گئے، کہ اس طرح سے وہ اپنے دین کو جب خالص انہوں نے کر لیا، اللہ کی طرف لوٹ آئے، تو اب وہ مومنوں کے ساتھ سچے مومن بن گئے اور مومنوں کی جماعت میں شامل ہو گئے. اس کا معنی کہ پہلے وہ مومنوں کی جماعت میں نہیں تھے بلکہ ان کے دشمن تھے، اگرچہ ظاہراً وہ شامل ہو رہے تھے، ظاہراً ان کو شمار کیا جاتا تھا ظاہراً، لیکن حقیقت میں ان کے دشمن تھے. تو اس لیے پتہ چلا کہ اب جا کر یہ کام جب کریں گے تب جا کر مومنوں کی جماعت میں شامل ہوں گے، تب جا کر وہ مسلمان ہیں، اگرچہ ان کو شمار کیا جاتا تھا لیکن ان کا پہلے شمار جو ہے وہ دھوکہ بازی تھا. وَسَوْفَ يُؤْتِي اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ أَجْرًا عَظِيمًا، اور دے گا اللہ تعالیٰ مومنوں کو جو اس انداز سے سچے طور پر ایمان لاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو دے گا اجرًا عظیمًا، بہت بڑا اجر، اور وہ اجر جو اللہ تعالیٰ کے ہاں مغفرت اور بخشش اور جنت کی شکل میں ہے. مَا يَفْعَلُ اللَّهُ بِعَذَابِكُمْ، مَا يَفْعَلُ اللَّهُ، اللہ تعالیٰ کیا کرے گا، اللہ کو کیا ضرورت ہے، اللہ کو کیا مفاد ہے کس چیز کا، بِعَذَابِكُمْ، تم کو عذاب دینے میں، یعنی اللہ تعالیٰ کو کیا ضرورت ہے تم کو عذاب دینے کی، اللہ کو کیا ملے گا تم کو عذاب دے کر، جس طرح ہم الفاظ میں کہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کو کیا ملے گا تم کو عذاب دے کر. دیکھیے قرآن کے الفاظ کہ اللہ تعالیٰ کو کیا ملے گا، اللہ تعالیٰ کیا چاہتا ہے تم کو عذاب دے کر، لیکن کب، ان شکر تم و آمن تم، اگر تم شکر گزار بن جاتے ہو اور سچے مومن بن جاتے ہو، اگر تم سچے مومن بن جاتے ہو، شکر گزار بن جاتے ہو، تو اللہ تعالیٰ کو کیا ضرورت ہے تم کو عذاب دینے کی، اللہ کو کیا ملے گا تم کو عذاب دے کر، اللہ تعالیٰ کا کوئی مفاد ہے؟ ہاں یہ لوگ ہیں، بندے ہیں، کہ بعض اوقات کسی انسان کے اندر ظلم کرنے کی اس کے اندر ایک حوث ہے، اور کسی پر ظلم کر کے اس کو مزہ آتا ہے، کسی کو عذاب دے کر اس کو مزہ آتا ہے، کسی کو تکلیف میں دیکھ کر اس کو، یعنی کہ مزہ آتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کو کیا اس طرح کی، ان چیزوں کی ضرورت ہے؟ اللہ تعالیٰ تو نہیں چاہتا کہ کسی پر ذرہ برابر بھی ظلم کرے، کوئی بھی شخص کسی ذرہ برابر بھی تکلیف میں ہو. اس کا معنی کہ اللہ تعالیٰ اگر کسی کو، دیکھیے اللہ تعالیٰ کی اس آیت میں کس قدر اللہ کی رحمت، اللہ کی شفقت، اس کی نرمی بندوں کے ساتھ اس کا اظہار ہوتا ہے، کہ اللہ تعالیٰ بندوں کے ساتھ کس قدر رحم کرنے والا ہے، کہ اگر بندے شکر گزار ہیں، سچے ایمان والے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ کو کیا ضرورت ہے کسی کو عذاب دینے کی، چاہے وہ دنیا کے عذاب ہوں، ہلکے پھلکے جو آتے ہیں لوگوں پر، یا جہنم کے قیامت کے عذاب ہوں. تو اللہ فرماتا ہے ما يفعل الله بعذابكم، اللہ تم کو عذاب دے کر کیا کرے گا، اللہ کو کیا ضرورت تم کو عذاب دینے کی، اللہ کو کیا ملے گا تم کو عذاب دے کر، لیکن ان شکر تم و آمن تم، لیکن شرط یہ ہے عذاب سے بچنے کی، اگر تم شکر گزار بنتے ہو. شکر گزار بننے کا معنی شکر میں کہ زبان سے بھی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا اعتراف ہو، دل سے بھی، زبان سے اقرار ہو، دل سے اس کا اعتراف ہو کہ واقعی اللہ کی نعمتیں مجھ پر، اللہ کے دین کا، اور سب سے بڑی نعمت اللہ تعالیٰ کے دین کی، اسلام کی، توحید کی نعمت، اس کو زبان سے مانا جائے، پھر اقرار کیا جائے، دل سے اس کا اعتراف کیا جائے، دل سے اس کی تصدیق کی جائے، اور عمل کر کے پھر اس کو دکھا دیا جائے، تو یہ شکر ہے جس کے یہ تین ارکان ہیں. اور ابھی کسی شاعر کا کہنا ہے کہ میرا اللہ کا شکر جو ہے وہ زبان کے ساتھ اور دل کے ساتھ اور اپنے اعضاء کے ساتھ ہے. تو کہنے کا مقصد جب تک یہ تینوں چیزیں نہیں ہیں اس وقت تک شکر نہیں ہے. آدمی صرف زبان سے کہہ دے کہ اللہ کا بڑا شکر ہے، لیکن دل میں ہو کہ مجھے جو ملنا چاہیے تھا نہیں ملا، دوسروں کو زیادہ مل گیا، میں حقدار تھا اس چیز کا، مجھے نہیں مل سکی، دل میں اس بات کا خیال ہو تو اللہ کا شکر نہیں ہے. اور دل سے بھی اگرچہ وہ اس بات کا اعتراف کرتا ہے، تصدیق کرتا ہے، لیکن عملی طور پر اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے، اللہ کی نعمتوں کو غلط استعمال کر رہا ہے، تو اللہ کی نعمتوں کی ناقدری، اللہ کی ناشکری کی اس سے بہتر کو دوسری شکل نہیں ہے، یعنی اس سے بدتر جو ہے، اس سے بدتر کو دوسری شکل نہیں کہ آدمی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو غلط استعمال کرے. تو کہنے کا مقصد ان شکر تم، اگر تم شکر ادا کرتے ہو حقیقی معنوں میں، اپنے زبان، دل اور اپنے اعمال سے اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے بنتے ہو،
وآمن تم اور سچے مومن بن جاتے ہو، صحیح عقیدہ توحید پر چل پڑتے ہو، وکان اللہ شاکرن علیما، اور ہے اللہ تعالیٰ شاکرن، اللہ تعالیٰ بھی شکر کرنے والا ہے۔ اللہ نے بندوں کے بارے میں فرمایا کہ ان شکر تم، اگر تم شکر کرتے ہو تو اللہ بھی تمہارا شکر کرے گا۔ تو دونوں کا شکر کیا ہے؟ علماء فرماتے ہیں کہ بندوں کا شکر یہ ہے اللہ تعالیٰ کے حوالے سے کہ اللہ کی نعمتوں کا اعتراف کرنا، ان کا اقرار کرنا، ان کی قدردانی کرنا، ان کو جو ہے ان کے مطابق اللہ تعالیٰ کے احکام پر چلنا، جن جو نعمتیں اللہ نے دی ہیں ان نعمتوں کو اللہ کی اطاعت میں استعمال کرنا، یہ بندے کا شکر ہے۔ اللہ کا شکر کیا ہے؟ اللہ کا شکر بندے کی اس عبادت کی، اس نیکی کی قدردانی کرنا، بندے کو اس کے عمل کی قدردانی کرنا، اور قدردانی کے اندر اس عمل کو ریکارڈ بھی کرنا، اپنے پاس محفوظ کرنا، اس کا اجر معاوضہ بھی دینا، اور دینا بھی بہت بڑا، بہت بڑا اس کا اجر معاوضہ دینا، یہ اللہ تعالیٰ کی قدردانی ہے، اللہ کا شکر ہے بندے کے لیے۔ تو اگرچہ لفظ ایک ہی ہے، بندہ بھی شکر کرتا ہے اور اللہ بھی شکر کرتا ہے، لیکن دونوں کے اس شکر کے اندر کیا کیا فرق ہے۔ اور اسی لیے ہم جو پہلے عقیدہ کے اندر پڑھا تھا کہ بعض اوقات صفت بندے کی بھی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی بھی وہی صفت ہے، لیکن بندے اور اللہ کی صفت کے اندر بہت بڑا فرق ہوتا ہے۔ تو یہاں پر بھی بندے کی صفت شکر کی کیا ہے؟ کہ اللہ کی نعمت کو جاننا، اس کا اعتراف کرنا، اس کا اقرار کرنا، اور اس نعمت کو اللہ کے حکم کے مطابق استعمال کر کے اللہ کی نیکی عبادت کرنا۔ اللہ کا شکر کیا ہے؟ کہ بندے کی اس کی ہوئی نیکی کو، اس کو پہچاننا، اس کو لکھنا، اس کا ریکارڈ کرنا، اور بندے کو جو ہے اس کا اجر معاوضہ دینا، دنیا کے اندر بھی، آخرت میں بھی۔ تو اللہ فرماتا ہے وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا، کہ اللہ بڑا قدردانی والا ہے۔ اس لیے ہم جب اللہ تعالیٰ کے حوالے سے شکر کا لفظ پڑھیں گے تو قدردانی کا معنی کریں گے، کہ اللہ بڑا قدردانی کرنے والا ہے۔ قدردانی یعنی اس نعمت کی قدر کرنے والا، اس نیکی کی قدر کرنے والا، علیمًا خوب جاننے والا ہے کہ وہ نیکی کس انداز سے، کس نیت سے ہو رہی ہے اور کیوں کی جا رہی ہے۔ اگلی آیت دیکھتے ہیں، وہ بھی اسی معنی میں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم وكان اللہ سمیعا علیما ان تبدو خیرا او تخفوه او تعفو عن سوء فإن اللہ كان عفوا قدیرا۔ لا يحب اللہ الجہر، لا يحب نہیں اللہ تعالیٰ پسند کرتا، الجہر بالسوء، کسی برائی کو بلند آواز سے، یا کسی برائی کا ظاہر کرنا، ظاہر کرنا یعنی کہ کسی برائی کو ظاہر کرنا، من القول بات سے، یعنی کسی برائی کو بات کرتے ہوئے بات سے ظاہر کرنا، اللہ تعالیٰ اس چیز کو پسند نہیں کرتا، الا من ظلم، مگر جس پر ظلم ہو، جس پر ظلم کیا جائے۔ وکان اللہ، اور ہے اللہ تعالیٰ سمیعًا، خوب سننے والا، علیمًا خوب جاننے والا۔ ان تبدو خیرًا، ان اگر تبدو تم ظاہر کرتے ہو، خیرًا کوئی نیکی بھلائی، او تخفو یا اس کو چھپاتے ہو، ظاہر نہیں کرتے، او تعفو عن سوء، او تعفو یا معاف کرتے ہو، عن سوء ان کسی برائی کو، یا برائی سے مراد یعنی کسی زیادتی ظلم کو جو تمہارے اوپر ہوئی ہے، اس کو تم معاف کر دیتے ہو، درگزر کر دیتے ہو۔ فإن اللہ، پس بے شک اللہ تعالیٰ ہے، کانا ہے، عفوًا، بہت معاف کرنے والا، درگزر کرنے والا، قدیرًا، اور قدرت رکھنے والا۔ آیت اب 148 اور 49 کی تلاوت اور ترجمہ پیش کیا گیا ہے۔ فرماتا اللہ تعالیٰ، لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم، کہ اللہ تعالیٰ کوئی بات، کسی بات کو ظاہر کرنا برے انداز سے، برے لفظوں کے ساتھ، اللہ تعالیٰ اس چیز کو پسند نہیں کرتا کہ آدمی کو بری بات کہے، اور کسی کے اور بری بات کہنے سے مراد یعنی کسی کی شکوے شکایتیں کرے، کسی کے بارے میں کوئی بری باتیں کہے کہ فلاں ظالم ہے، فلاں فاسق ہے، فاجر ہے، فلاں یعنی کہ حق کھاتا ہے، زیادتی کرتا ہے، فراڈ کرتا ہے، دھوکہ دیتا ہے، کوئی بھی اس طرح کے الفاظ، یہ سارے کیا ہیں؟ یہ الجہر بالسوء من القول، یعنی باتیں ہیں جو، یعنی بری باتیں ہیں جو آدمی کہتا ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا، پسند نہیں کرتا اپنے بندوں سے کوئی بندہ بھی کوئی بری بات کہے، غلط بات کہے، الا من ظلم، مگر جس پر ظلم کیا جاتا ہو، جو مظلوم ہو، مظلوم جو ہے اس کو اللہ نے اجازت دی ہے کہ وہ کسی ظالم کے اوپر، ظالم کے بارے میں بری بات کہہ سکتا ہے۔ تو بری بات یہاں پر کیا ہوگی؟ جس طرح ہم نے اس کا ذکر کیا ہے، بعض علماء نے بری بات سے مراد لیا ہے کہ کسی کے لیے بد دعا کرنا،
اور بری بات کے اندر ظاہری بات گالی گلوچ بھی ہے، طعن و تشنیع بھی ہے، اور کسی کو برا کہنا کہ فاسق ہے، ظالم ہے، فاجر ہے، وہ فراڈ کرنے والا، دھوکہ باز ہے، جو بھی اس طرح کے الفاظ کہہ سکتے ہیں، اور اس کے لیے بد دعا کرنا، اس کے بد دعا کرنا بھی کیا ہے، یہ بھی اسی میں ہے کہ جو اللہ تعالیٰ جو چیزیں پسند نہیں کرتا، سوائے کہ جس پر ظلم کیا جائے، تو جس پر ظلم کیا جاتا ہے اس کو اجازت ہے کہ وہ ایسے شخص کے بارے میں برے الفاظ بھی کہہ سکتا ہے جو ظالم ہے، اور اس کے اوپر اس کے خلاف بد دعا بھی کر سکتا ہے. اگرچہ بعض علماء نے کہا ہے کہ اس کے لیے بد دعا کرنے کے بجائے وہ اللہ سے دعا کرے اپنے لیے، جس طرح کہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کے خلاف بد دعا نہیں کرے، بلکہ یہ کہے کہ اللہ تعالیٰ میری اس کے اوپر مدد کر، میری اس کے خلاف، اس کے ظلم کے خلاف میری مدد کر، اور جو میرا حق ہے اسے مجھے دلوا دے، اس کو یہ کہنا چاہیے. تو لیکن بعض علماء کہتے ہیں کہ مظلوم کو حق ہے کہ وہ ظالم پر بد دعا کرے، اور اسی لیے معاذ کی حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، فاتق دعوت المظلوم، کہ مظلوم کی بد دعا سے بچو، فإنه ليس بينها وبين الله حجاب، کیونکہ مظلوم کے بد دعا میں اور اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی رکاوٹ، کوئی پردہ نہیں ہے. اور دوسری حدیث میں فرماتے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مظلوم کے دعا کو، بد دعا کو جو ہے وہ اٹھاتا ہے، آسمانوں پر اٹھاتا ہے، بادلوں کے اوپر اٹھاتا ہے، فوق الغمام، اور کو وعدہ کرتا ہے لَأَنصُرَنَّكَ وَلَوْ بَعْدَ حِينٍ، کہ میں ضرور تیری مدد کروں گا اگرچہ کچھ وقت کے بعد بھی. جس طرح کہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہوتی ہے، اللہ کی طرف سے ہر چیز مقدر ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے مظلوم کو حق دیا ہے کہ وہ ظالم کے خلاف، ظالم پر بد دعا کر سکتا ہے، لیکن ایسی چیز بھی نہ کرنا زیادہ اچھا ہے، زیادہ بہتر، جس طرح اگلی آیت میں اس کا ذکر آیا ہے، لیکن اس کو حق دیا ہے. تو یہ معنی ہے لا يحب اللہ الجهر بالسوء من القول، کہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کسی بات کو، یعنی بلند آواز سے کہنا کسی بری بات کو، الا من ظلم، مگر جس پر ظلم کیا جاتا ہو اس کو اللہ نے اجازت دی ہے. اور سورہ شورا میں اللہ تعالیٰ کیا ماتا ہے، وَلَمَنِ انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل، وَلَمَنِ انتصر بعد ظلمه، کہ جو جس پر ظلم کیا جاتا ہے، ظلم ہوتا ہے، وہ اپنے ظلم کا اگر بدلہ لیتا ہے، فأولئك ما عليهم من سبيل، تو ان لوگوں کے جو ظلم کا بدلہ لینے والے ہیں ان کی کوئی پکڑ نہیں، ان کی کوئی گرفت نہیں، یعنی ان پر کوئی گناہ نہیں. اور سورہ بقرہ میں کیا پڑھا ہم نے، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، کہ جو تم پر زیادتی کرتا ہے، ظلم کرتا ہے، تو تم بھی اس کے ساتھ اسی طرح کا ظلم زیادتی کرو کہ جس طرح کا اس نے کیا ہے. تو اس طرح کی آیتوں میں، یہاں پر اس آیت میں بھی، دوسری اس طرح کی آیات میں، اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہے کسی کو کہ وہ اپنے ظلم کا بدلہ لیتے ہوئے ظلم کی شکایت کر سکتا ہے، اور ظلم کا بیان کر سکتا ہے، اور لوگوں کے ہاں اس ظالم کے ظلم کو اس کا بیان کر سکتا ہے کہ اس طرح کا ظالم ہے. اور اسی ضمن میں وہ ایک واقعہ آتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس ایک آدمی آ کہتا ہے کہ میرا پڑوسی مجھے تنگ کرتا ہے، تو میں اس کو سمجھاتا ہوں لیکن وہ بعد نہیں آتا، آپ میں کہ ایسا کرو اپنا سامان گھر سے نکال کے باہر رکھو. اس نے اپنے گھر کا سامان باہر بازار میں گلی میں نکال کے رکھ دیا. اب لوگ گزرتے ہوئے پوچھتے بھی تمہیں کیا ہوا، کیوں سامان نکالا ہے، تو کہتا ہے کہ مجھے اس پڑوسی نے تنگ کر رکھا ہے. تو ہر گزرنے والا وہ پڑوسی کے اوپر لان تان کر رہا ہے، اس کو لانتے بھیج رہا ہے. تو پڑوسی پر جب کافی لانتے پڑ گئی تو دیکھا اس نے کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، تو اس اپنے پڑوسی کو جس نے سامان نکالا اس کو کہنے لگا کہ سامان اپنے گھر میں رکھو، آئندہ سے میری طرف سے تمہیں کوئی تکلیف نہیں ہوگی. تو یہ بھی ہے کہ الا من ظلم، کہ جس پر ظلم ہوتا ہے وہ اپنے ظلم کو اس انداز سے لوگوں کے سامنے بیان کر سکتا ہے، اس کا چاہے وہ زبان سے اظہار کرے یا عمل کے ساتھ اظہار کرے. اسی ضمن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم کسی کے پاس مہمان ٹھہرتے ہو، کسی کے پاس مہمان کے طور پر جاتے ہو، اور وہ تمہارا حق تم کو مہمانی کا نہیں دیتا، میزبانی کا، ضیافت کا جو تمہارا حق ہے وہ تم کو نہیں دیتا، تو تمہیں حق ہے کہ اس سے اپنے حق کا مطالبہ کرو، اس سے لو. لینے کے لیے خود اگر تم لے سکتے ہو تو لو، اگر تم خود نہیں لے سکتے تو حتیٰ کہ قاضی جج کے پاس بھی جا کر اس کے خلاف دعویٰ دائر کر سکتے ہو، اور لوگوں کو بھی کہہ سکتے ہو. صحیح بخاری کی حدیث ہے، لوگوں سے بھی کہہ سکتے ہو کہ میں اس آدمی کے پاس مہمان ٹھہرا تھا اور اس نے میری مہمان نوازی نہیں کی، میری ضیافت نہیں کی.
تو کون سی ضیافت ہے جو ضروری ہے جس پر یہ دعویٰ کیا جا سکتا ہے، شکایت کی جا سکتی ہے؟ اس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ مہمان کا حق ایک دن اور ایک رات کا ہے، مہمان کا حق ایک دن اور ایک رات کا ہے، اور اس سے جو زیادہ ہے وہ نفل ہے، یعنی کہ وہ نفل کی شکل میں ہے، وہ اگر میزبان کرنا چاہے تو اس کی مرضی، ورنہ اصل جو مہمان کا بنیادی حق ہے جو اللہ نے اس کو دیا ہے وہ ایک دن اور ایک رات کا ہے، یعنی ایک دن اور ایک رات کا، اس کے لیے قیام کا انتظام کرنا، اس کے کھانے کا انتظام کرنا، یہ میزبان کا فرض ہے کہ مہمان کو یہ حق اس کا دے. اگر نہیں دیتا تو مہمان کے لیے اللہ نے اجازت دی ہے، آپ سب سمجھاتے ہیں کہ اس کو اجازت ہے کہ وہ اس سے زبردستی اپنا حق لے، خود لے سکتا نہیں لے سکتا، تو قاضی جج کے پاس بھی اس کی شکایت کر سکتا ہے اور لوگوں کے پاس بھی اس کی شکایت کر سکتا ہے کہ میں فلاں کے پاس مہمان آیا تھا لیکن اس نے میری ضیافت نہیں کی، میرے ساتھ ایسا کیا ہے. اور یہ وہ چیز ہے جس کو لوگ، میرے خیال آپ بھی شاید پہلی بار سن رہے ہوں، یعنی بالکل جانتے ہی نہیں، حالانکہ احادیث اس پر ایک نہیں، کئی حدیثیں اس موضوع پر اور سختی سے حکم دیا گیا اس چیز کا. تو بات کر رہے تھے کہ یہ بھی اس طرح کی چیزوں میں، تو اگر اور یہاں سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ حالانکہ ضیافت مہمانی یہ وہ چیز ہے جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ ایک نفلی چیز ہے، اگر اس میں بھی اس قدر تاکید ہے تو چیز ہے کہ جو انسان کے بنیادی حق ہیں، کسی کے پاس آپ نے کام کیا ہے، کوئی آپ کو اس کے پاس اجرت بنتی ہے، معاوضہ بنتا ہے، آپ کو وہ نہیں دیتا، آپ نے کسی کو قرض دیا ہے، وہ قرض آپ کا واپس نہیں کرتا، یا کسی بھی شکل میں، تو اگر ضیافت مہمانی کا معاملہ اس قدر، یعنی کہ اس قدر ضروری ہے اس کا ادا کرنا، تو چاہیے جائے کہ وہ حقوق جو کسی کے اوپر پہلے سے ہی عائد ہو چکے ہیں، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ تو یعنی کہ کس قدر یہ چیزیں ضروری ہیں. اور پھر ان کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے حق دیا ہے کہ جس پر ظلم ہوتا ہے وہ اس ظالم آدمی کا اس کا لوگوں کے ہاں بیان کرے. اسی حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا ہے کہ لی الواجدی ظلم، یا دوسری حدیث میں دوسری بات میں متر الغنی ظلم یحل عرضہ وعقوبتہ، کہ جو آدمی مالدار یا حق ادا کر سکتا ہے اور پھر بھی نہیں دیتا، نہیں ادا کرتا، یہ ظلم ہے اس کا یہ ظلم ہے جس ظلم کی بنیاد پر جو ہے اس کو اس کی عزت کے اوپر بھی لوگوں کے ہاں اس کے متعلق باتیں کرنا، لوگوں کے ہاں اس کی جو ہے برائیاں بیان کرنا، اس کے ظلم کا بیان کرنا، یہ بھی اس کی بھی اجازت ہے اور اس کو سزا دینے کی بھی اجازت ہے. تو یہ فرمان اللہ تعالیٰ کا فرمان، لا يحب اللہ الجهر بالسوء من القول، کہ اللہ تعالیٰ کسی بات کو ظاہر کرنا، کسی بات کو یعنی کہ ظاہر لانا، کسی بری بات کو اس اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہیں ہے، الا من ظلم، مگر جس پر ظلم کیا جائے. تو مظلوم کو حق ہے کہ وہ ظالم کے برائی کو بیان کرے، ظالم کے ظلم کو بیان کرے، اور خصوصاً ایسے لوگوں کے ہاں کہ جہاں سے اس کا حق مل سکتا ہو. وکان اللہ سمیعاً علیماً، اور ہے اللہ تعالیٰ خوب سننے والا جاننے والا. جس میں اس بات کا اشارہ مل گیا اللہ تعالیٰ کے ان دونوں ناموں کے اندر، اگر ظالم سے پھر بھی تم کو حق نہیں ملا، ظلم کا بیان کیا، قاضی جج کے پاس گئے، لوگوں کو ذکر کیا کہ اس نے میرے پر ظلم کیا ہے لیکن پھر بھی حق آپ کو نہیں ملا، تو ایک اللہ کا دربار بھی ہے کہ جو ہر چیز سن اور جان رہا ہے، جہاں پر تم کو مل جائے گا. مکان اللہ ہے اللہ تعالیٰ خوب سننے اور جاننے والا، سنتا ہے کہ کیا تمہیں کہا جا رہا ہے اور جانتا ہے کہ کیا تمہارے ساتھ کیا جا رہا ہے. ان تبدو خیرن او تخفوه تعفو عن سوء، لیکن اسلام کی تعلیم کیا ہے کہ اس کے باوجود بھی اگرچہ کسی نے ظلم کیا ہے، کسی نے زیادتی کی ہے، کسی نے حق کھایا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی تم اگر ان تبدو خیرن، اگر خیر کی بات کہو، اپنے خیر کے کام کو، اپنی نیکی کے کام کو ظاہر کرو، او تخفوه، یا اس کو چھپاؤ، او تعفو عن سوء، یا کسی برائی کو، کہ برائی سے مراد یعنی کسی کی غلط بات کو، کسی کے غلط معاملے کو، اس کو معاف کر درگزر کر دو، فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًّا قَدِيرًا، پس بے شک اللہ تعالیٰ بڑا درگزر کرنے والا، معافی کرنے والا اور قدرت رکھنے والا ہے. اس میں کس چیز کا بیان ہے؟ پہلی بات تو نیکی کے حوالے سے اللہ نے دو جو نیکی کے رستے وہ بیان کیے کہ اگر تم نیکی کو ظاہر کرتے ہو یا چھپاتے ہو، تو نیکی بعض اوقات ظاہر کی جا سکتی ہے اور بعض اوقات چھپانا اس کا بہتر ہوتا ہے. نیکی کے بعد اوقات ظاہر کرنا بھی نیکی ہے، اور وہ کب نیکی ہے کہ جب لوگوں کو ترغیب دلانا مقصد ہو، لوگوں کو دکھانا، اس لیے نہیں کہ لوگ آپ کی تعریفیں کریں، آپ کے لیبل لگیں، آپ کے نام اونچے ہوں، بلکہ مقصد یہ ہو کہ لوگ آپ کی اس نیکی کو دیکھ کر وہ بھی نیکی کریں. کوئی غریب آدمی ہے، اس کو مدد کی ضرورت ہے، آپ اس پر کوئی صدقہ کرتے ہیں لوگوں کے سامنے،
تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ فقیر آدمی، غریب آدمی محتاج ہے، اور لوگ بھی اس پر صدقہ کریں. اور کس طرح کا کوئی نیکی کا کام ہے کہ جس میں آپ لوگوں کو دکھا کر صدقہ کرتے ہیں تاکہ لوگ بھی اس میں، اس چیز پہ صدقے میں حصہ لیں، اس چیز میں وہ چیز کریں. اور فرض کرو کوئی صدقے کے علاوہ اور بھی کوئی نیکی عبادت کا کام ہے، کوئی نماز ہے فرض کرو، کوئی روزے کا ہے، کوئی عمل کو اور دوسرا عمل ہے کہ جس کو لوگ چھوڑ چکے ہوں، لوگوں کی ان پر توجہ نہ ہو، آپ لوگوں کے سامنے وہ چیز اس لیے کریں تاکہ لوگوں کو دیکھ کر اس پر توجہ ہو جائے اور وہ بھی کرنا شروع کر دیں. تو اس لیے اس طرح کی نیکی کو ظاہر کرنا اچھا ہے جہاں پر لوگوں کو ترغیب دلانا مقصد ہو. ویسے اصل یہ ہے کہ نیکی کو چھپا کر کیا جائے، چاہے وہ صدقہ ہو یا کوئی بھی کس طرح کی نیکی کی نیکی کیوں نہ ہو، اصل یہ ہے کہ اس کو چھپا کر کیا جائے، لیکن جہاں ترغیب دلانا مقصد ہو وہ نیکی ظاہر کرنا اس کا اچھا ہے. او تعفو عن سوء، یا اگر تم کسی کہ ظلم زیادتی کو، کسی کی بری باتوں کو معاف کر دیتے، درگزر کر دیتے ہو. پچھلی آیت میں اللہ نے بدلہ لینے کا اجازت دی ہے کہ تم ظالم کے ظلم کو بیان کر سکتے ہو، اس کے ظلم کا لوگوں کے ہاں اظہار کر سکتے ہو، لیکن اس سے بہتر کیا ہے؟ تعفو، کہ تم درگزر کر دو، معاف کر دو. لیکن معاف کرنے کی بھی اللہ نے ایک دوسری صورت میں شرط بیان کی ہے، فمن عفا و اصلح، کہ جس نے معاف کیا اس شرط پر کہ اصلاح ہو. کیونکہ بعض ایسے بدبخت ہوتے ہیں، ایسے شر پسند ہوتے ہیں کہ جن کو معاف کیا جائے تو اپنا شر، اپنے شر، اپنے ان چیزوں اور آگے بڑھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم سے تو ہمارے مقابلے میں کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا، اپنے آپ کو وہ 10 روپے بدماش بنا لیتے ہیں. تو جو اس طرح کے بدماش ہوں، ایسے بدماشوں کو معافی نہیں، ان کی نہیں ہونا چاہیے، ان کو ان کی پوری سزا ملنا چاہیے. لیکن جس سے کوئی غلطی ہوگی، کوئی ظلم زیادتی، کوئی اس طرح کی اونچ نیچ ہوگی آپ کے ساتھ، اصل یہ ہے کہ ان کو درگزر کیا جائے، معاف کیا جائے. لیکن اس لیے اللہ نے اصلاح کی شرط رکھی ہے کہ درگزر اس وقت کرو جب اصلاح ہونے کا کوئی پہلو ہو، کہ جس کو معاف کر رہے ہو اس کو معاف کرنے سے اس کی اصلاح ہو جائے، وہ صحیح ہو جائے آدمی، پھر اس کو معاف کرو. اگر معاف کرنے سے اور اپنی بدماشی پر آگے بڑھتا ہے تو ایسے لوگوں کو ان کی پوری سزا ملنی چاہیے. تو اسی میں اوتا افغانسو انہیں، اگر کوئی تم کسی کے ظلم زیادتی کو معاف کر دیتے ہو، فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًّا قَدِيرًا، تو اللہ تعالیٰ نے پھر اپنی ذات کا بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ بہت معاف کرنے والا اور قدرت رکھنے والا ہے. اس میں ایک چیز کا بیان ہو گیا، اللہ تعالیٰ کے دو نام بھی آ گئے کہ اللہ تعالیٰ کا ناموں میں سے عفوًّا اس کا نام ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے قدیر اس کا نام ہے، اور دونوں میں صفت بھی آ گئی معافی کی اور قدرت کی. تو قدیرًا کیوں کہا اللہ نے؟ کہ معافی ہوتی ہی اس وقت ہے جب انسان کی قدرت ہو. معافی ہوتی اس وقت ہے کہ جب ایک آدمی اپنے ظلم کا، زیادتی کا بدلہ لے سکتا ہے، انتقام لے سکتا ہے، پھر وہ اس کو درگزر کرتا ہے، معاف کرتا ہے. معافی ہوتی اس وقت ہے. ایک آدمی کو آپ نے فرض کرو، ایک آدمی کے ساتھ کو آپ نے کوئی معاملہ کیا، اس کے اوپر ظلم کیا، مارا پیٹا. اب وہ آدمی بیچارہ جسمانی طور پر کمزور ہے، اور ویسے بھی اس کی کوئی آپ کے سامنے حیثیت نہیں ہے، تو کہے کہ میں آپ کو معاف کرتا ہوں، سمجھے نا، یہ معافی نہیں ہے، یہ حقیقت میں کمزوری کی دلیل ہے، یہ صرف کمزوری کی ایک نشانی ہے. تو وہ ٹھیک ہے، الگ بات ہے کہ اگر یہ اس لحاظ سے معاف کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں تمہارا حق جو ہے وہ میں معاف کرتا ہوں، یہ تم نے میرے ساتھ کیا ہے، وہ الگ بات ہے. لیکن دنیاوی طور پر جو انسان کا بدلہ لینے کا معاملہ ہے، وہ معافی اس وقت ہے جب انسان کے پاس قدرت ہو. اس لیے اللہ آپ سب نے کیا فرمایا ہے کہ جو آدمی قدرت رکھنے کے باوجود کسی کو معاف کر دیتا ہے، ما زادہ اللہ الا عزن، کہ اللہ تعالیٰ اس کی عزت اور بڑھا دیتا ہے، اس کو اور اونچا کر دیتا ہے. ہاں، دیکھنے کو تو پتہ چلتا ہے بھائی اس نے مجھے گالی دی ہے، میں آگے خاموش رہا، بے عزتی ہوگی، میری عزت خراب ہوگی. چاہیے تو یہ تھا کہ آگے سے اس کو تھپڑ لگاتا تاکہ لوگوں کو پتہ چلتا کہ میرے اندر بھی کوئی خودداری ہے. ہاں، شیطان تو یہ ہم سے چاہتا ہے، لیکن اس کی گالی پر خاموش رہ جانا، بلکہ اس کو دعا دے دینا، کوئی اچھی بات کہہ دینا، اس کے ظلم پر کوئی ان کے کوئی اس کے ساتھ احسان کر دینا، تو یہ چیزیں کہنے کو تو مشکل ہیں، ہے تو مشکل، شیطان تو نہیں چاہتا، لیکن اگر آدمی یہ چیز کرے تو اصل یہ کام کرنے کا ہے کہ جس سے آدمی اللہ تعالیٰ اس بندے کو مزید اس کو اونچا کرتا ہے اور اس کو عزت دیتا ہے. تو اس لیے ما زاد اللہ عبدا بعفو الا عزا، کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی بندے کو معاف کرنے سے اور زیادہ عزت دیتا ہے. وما تواضع للہ ومن تواضع للہ رفعہ اللہ، اور جو آدمی اللہ کے لیے اپنے آپ کو جھکا دیتا ہے، اللہ اس کو اور اونچا کر دیتا ہے. تو یہاں پر کہنے کا مقصد کہ معافی ہوتی ہی اس وقت ہے کہ جب انسان کے پاس بدلہ لینے کی قوت، طاقت ہو، اس کے پاس قدرت ہو، اختیار ہو اس چیز کا، تو اس وقت کسی کو معاف کرنا اصل یہ چیز ہے. تو
تو اسی اللہ تعالیٰ نے اختیار فرمایا کہ اللہ تعالیٰ بہت معاف کرنے والا، قدرت رکھنے والا ہے. ہاں اللہ کی اصل ذات ہے کہ جو حقیقی معافی ہے جس کی، کہ وہ چاہے تو ظالم کو، چاہے تو اس گناہ کار بے ایمان منافق کافر کو رگڑ دے پکڑ کر فوری طور پر، جیسے اس نے گناہ کیا، جیسے ظلم کیا، فوری طور پر اس سے انتقام لے لے. اللہ تعالیٰ قادر اس چیز پر اور پوری طرح اس کی قدرتیں ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ پھر بھی چھوڑتا ہے، معاف کرتا ہے، درگزر کرتا ہے. اصل یہ قدرت ہے، اصل یہ معافی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنی صفت بیان کی کس لیے؟ تاکہ بندے بھی اللہ تعالیٰ کی اس چیز کو اختیار کریں. اللہ تعالیٰ بھی اگر اللہ کی یہ صفت ہے معاف کرنے کی، قدرت رکھنے کے باوجود اور بہت بڑی قدرتیں رکھنے کے باوجود بھی، اور بندے جن کی قدرتیں بہت تھوڑی ہوتی ہیں، بہت محدود ہوتی ہیں، تو ان کو زیادہ حق ہے کہ وہ معاف کریں.